وَإِن وَجَدُوا فِي الْبِيرِ فَارَةً أَوْ غَيْرَهَا وَلَا يُدْرَى مَتَى وَقَعَتْ وَلَمْ يَنْتَفِخْ أَعَادُوا صَلَاةَ يَوْمٍ وَلَيْلَةٍ إِذَا كَانُوا تَوَضَّؤُوا مِنْهَا وَغَسَلُوا كُلَّ شَيْءٍ أَصَابَهُ مَاؤُهَا وَإِن كَانَتْ قَدْ انْتَفَخَتْ أَوْ تَفَسَّخَتْ أَعَادُوا صَلَاةَ ثَلَاثَةِ أَيَّامٍ وَلَيَالِيهَا وهذا عند أبي حنيفة رحمه الله تعالى وقال ليس عليهم إعادة شيء حتى يتحققوا أنها متى وقعت. کنویں سے متعلقہ مسائل چل رہے ہیں بھائی کہ کنویں کے اندر اگر کوئی نجاست وغیرہ یا کوئی جانور گر جائے تو اس کو پاک کرنے کا کیا طریقہ ہے. گزشتہ سبق میں آپ نے پڑھا تھا کہ اگر کوئی جانور کنویں میں گرا اور مرا اور پھول اور پھٹ گیا تو اس صورت میں سارا پانی نکالنا پڑے گا چاہے وہ جانور چھوٹا ہو یا بڑا ہو بھائی. اور پھر اس کے بعد یہ ذکر ہوا تھا کہ اگر کنواں چشمے والا ہے تو پھر اس سے تو سارا پانی نکل ہی نہیں سکتا, جتنا نکالتے جاتے ہیں نیچے سے اور پانی آتا رہتا ہے. تو اس کو پاک کرنے کا کیا طریقہ بتلایا تھا کہ کیا کیا جائے, اس کے برابر اسی کے پانی کی مقدار جتنی اس میں ہے اس کے برابر اتنی گہرائی کا ایک اور گڑھا کھود لیں اور کنویں سے پانی نکال کر اس میں ڈالتے جائیں. جب یہ گڑا بھر جائے تو گویا کہ سارا پانی آپ نے کنویں کا نکال لیا تو کنواں پاک ہو جائے گا. یا دوسری صورت یہ ذکر ہوئی کہ اس کنویں کے اندر ایک بانس وغیرہ ڈالا جائے اور نشان لگا لیا جائے جتنا پانی ہو اور پھر اس سے چند ڈول نکال کر دیکھیں کہ کتنا فرق پڑا ہے. جلدی نکالیں, اس میں تاخیر نہیں کرنی کیونکہ نیچے سے اور پانی آئے گا لیکن وہ اتنی رفتار سے نہیں آتا. تو چند ڈول نکال لیں اور پھر دیکھیں کتنا فرق پڑا ہے, کتنا پانی نیچے گیا ہے. تو باقی مقدار کے لیے اسی حساب سے پھر کیا کر لیں گے, ڈول نکال لیں تو کنواں پاک سمجھا جائے گا. اور امام محمد رحمہ اللہ فرماتے تھے کہ 200 سے لے کر 300 ڈول تک نکال لیے جائیں تو کنواں پاک ہو جائے گا. جبکہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ اس صورت کے اندر وہ فرماتے ہیں کہ پانی نکالتے رہو یہاں تک کہ اور نکالنے کی سکت نہ رہے, انسان تھک جائے, پانی اس پر غالب آ جائے. تو امام صاحب جیسے اور مقامات پر بھی مبتلا بھی کی رائے کا اعتبار کرتے ہیں, یہاں بھی انہوں نے جو مبتلا ہوا اسی کے عمل کا اعتبار کیا کہ وہ پانی نکالتا رہے کہ یہاں تک کہ خوب تھک جائے بھائی, کوئی مقدار انہوں نے متعین نہیں فرمائی. اور نیز صاحب ہدایہ نے بعض دیگر فقہا کا یہ قول بھی ذکر کیا کہ اس صورت کے اندر دو آدمی جنہیں پانی کے معاملات کا اندازہ ہو ان سے رائے لی جائے اور ان کے قول پر عمل کر لیا جائے کہ اتنا پانی نکال لیا جائے تو کنویں کو کیا سمجھا جائے گا, پھر پاک سمجھا جائے گا بھائی صاحب. اور میں نے آپ کو یہ بھی بتلایا تھا کہ پانی اکٹھا نکالنا بھی ضروری نہیں بھائی, سمجھ میں آیا. بعض صورتوں میں مثلا 20 ڈول نکال لیں یا 40 ڈول نکال لیں یا جتنا بھی نکالنا ہے, چاہے متفرق طور پر ہی اتنا پانی کنویں سے نکل آئے تو کنواں پاک سمجھا جائے گا. اور پھر اس نکالنے کے اندر چاہے نیت ہو یا نیت نہ ہو کنواں کیا ہو جائے گا, پاک. لیکن شرط یہ ہے پہلے اس نجاست کو نکالا جائے, اس جانور وغیرہ کو, اس کے بعد پھر پانی نکالا جائے تو کنواں پاک ہو جائے گا. مثلا کوئی چیز گری اور اس صورت میں شریعت کا حکم متوجہ ہوا, کوئی ایسا جانور جس میں 40 ڈول مثلا نکالنے پڑتے ہیں, جب اس جانور کو نکال دیا اور پھر اس کے بعد 40 ڈول نکالے اور اس میں بھی کچھ ڈول مثلا آج نکالے, کچھ ڈول کل نکالے, کچھ ڈول پرسوں نکالے, تو جب وہ 40 ڈول پورے ہو جائیں گے تو کنواں کیا ہو جائے گا, پاک ہو جائے گا, اس سے پہلے پاک نہیں. حتیٰ کہ مثلاً اگر کوئی ایسا علاقہ ہے کہ مثلاً کفار کا علاقہ ہے, وہاں چند ایک مسلمان ہیں, اب کنواں مشترکہ ہے, اسی سے کفار بھی استعمال کرتے ہیں, پانی لے جاتے ہیں, اور مسلمان بھی اسی سے پانی استعمال کرتے ہیں.
اب اس کنویں کے اندر کوئی جانور گر کر مر گیا، اور مثلاً کوئی بڑا جانور تھا بکری وغیرہ، اب سارا پانی نکالنا ضروری، تو اس صورت میں آپ نے پڑھا بھائی کہ سارا پانی نکالنا پڑے گا، اور امام محمد رحمہ اللہ کیا فرماتے ہیں 200 سے 300 ڈول تک نکال لیے جائیں، تو جس پر بھی عمل کر لیا جائے، علماء دونوں طرف گئے ہیں، اول تو یہ کہ کوشش کی جائے سارا پانی نکالا جائے، اگر وہ 200 سے 300 ڈول تک بھی نکال لیے جائیں تو بھی کنواں کیا ہو جائے گا، پاک ہو جائے گا. 200 ڈول ہیں وجوب کے طریقے پر اور 300 ڈول ہیں استحباب کے طریقے پر. اب مثلا یہ کنواں تو ہے کفار کے علاقے میں، سارا ان کا محلہ ہے، سارے ان کے لوگ ہیں، مسلمان تو 2-4 ہیں، تو اب وہ تو اس طرح نہیں کرنے دیں گے کہ سارا پانی نکالیں، تو مسلمان پھر اس وقت تک اس کنویں کا پانی استعمال نہ کریں جب تک اتنا پانی نہ نکل جائے اس میں سے. مثلا کفار تو استعمال کر رہے ہیں، وہ تو پانی نکالتے جا رہے ہیں، تو بس جتنے عرصے میں 200 سے 300 ڈول پانی نکل جائے، جب وہ پانی نکال لیں گے تو کنواں کیا سمجھا جائے گا، پاک سمجھے. کفار مسلسل اپنے استعمال کے لیے دن رات جیسی ضرورت ہوتی ہے اس کے مطابق نکالتے جا رہے ہیں، تو جب اتنا پانی نکل جائے گا تو کنویں کو کیا سمجھا جائے گا، پاک سمجھا جائے گا. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی بھائی. اب دوسری صورت ذکر کر رہے ہیں کہ کنویں کے اندر کوئی حیوان مرا ہوا ملا اور پتہ نہیں کہ یہ کب گرا ہے، علم ہی نہیں ہے، تو پھر کیا کیا جائے گا؟ تو صاحب ہدایہ آپ کو بتلا رہے ہیں بھائی، متن کے اندر آیا کہ اگر کوئی حیوان ملا ہے تو اس میں 2 صورتیں ہیں بھائی، یا تو وہ پھولا اور پھٹا نہیں ہوگا، یا پھول گیا ہوگا گل گیا ہوگا. اگر وہ حیوان ملا اور پھولا اور گلا نہیں تو اس صورت میں یاد رکھیے، پاک کرنے کا تو وہی طریقہ، 1 دن اور رات کی نمازیں لوٹانا پڑیں گی. اگر اسی کنویں کے پانی سے وضو کیا تھا بھائی، گزشتہ 1 دن رات کی نمازیں کیا کر لیں گے، ان کو لوٹائیں گے. اور اگر وہ جانور جو ہے وہ پھول گیا ہے، پھٹ گیا ہے، گل گیا ہے پانی کے اندر، تو پھر اس صورت میں 3 دن اور 3 راتوں کی نمازیں لوٹانا پڑیں گی اگر اسی کے پانی سے وضو کرتے رہے ہیں. اور اسی طرح اگر اسی برتن وغیرہ دھوئے ہیں یا کپڑے وغیرہ اس کنویں کے پانی سے دھوئے ہیں تو ان کو دوبارہ دھونا پڑے گا اس عرصے کے اندر. بھائی سمجھ میں آیا بھائی، 1 دن رات والی صورت میں جو 1 دن رات کے اندر جو کپڑے دھوئے ہیں یا برتن دھوئے ہیں ان کو دوبارہ دھو لیں گے، اور 3 دن والی صورت کے اندر جو 3 دن اور 3 راتوں کے اندر جو کپڑے اور برتن وغیرہ دھوئے ہیں ان کو کیا کر لیں گے، دوبارہ دھو لیں گے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی بھائی. دیکھیے بھائی کتاب پر کہتے ہیں وَإِن وَجَدُوا فِي الْبِيرِ فَارَةً أَوْ غَيْرَهَا، اور اگر ان کنویں والوں نے پایا کنویں کے اندر کوئی چوہا یا کوئی اور چیز، وَلَا يُدْرَى مَتَى وَقَعَتْ، اور یہ معلوم نہیں ہے کہ یہ کب گرا ہے، وَلَمْ يَنْتَفِخْ، اور وہ پھولا نہیں ہے، معلوم ہو کوئی زیادہ عرصہ اسے نہیں ہوا، أَعَادُوا صَلَاةَ يَوْمٍ وَلَيْلَةٍ إِذَا كَانُوا تَوَضَّؤُوا مِنْهَا، تو لوٹا لیں وہ لوگ 1 دن رات کی نمازیں جبکہ وہ اسی سے وضو کرتے تھے، جب اسی پانی سے وضو کرتے تھے تو پھر 1 دن رات کی نمازیں لوٹا لیں. سمجھ میں، اگر اسی سے وضو کیا، اگر کہیں اور سے وضو کرتے رہیں پھر نہیں لوٹانے کی ضرورت بھائی، چونکہ اس کا پانی نجس تھا اس لیے. وَغَسَلُوا كُلَّ شَيْءٍ أَصَابَهُ مَاؤُهَا، اور دھو لیں ہر اس چیز کو جس کو اس کا پانی پہنچا ہے، یعنی اس 1 دن رات کے اندر اس کنویں کے پانی سے جو برتن یا کپڑے دھوئے ہیں ان کو بھی دوبارہ دھو لیں. وَإِن كَانَتْ قَدْ انْتَفَخَتْ أَوْ تَفَسَّخَتْ، اور اگر وہ حیوان جو ہے وہ پھول گیا ہے، أَوْ تَفَسَّخَتْ، یا گل گیا ہے یعنی پھول پھٹ گیا ہے، اعادوا صلاۃ 3 ایام ولیالیہا، تو لوٹائیں بھائی 3 دن اور 3 راتوں کی نمازیں. وہذا عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ، یہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک ہے. وقال لیس علیہم اعادۃ شیء حتی یتحققوا انھا متى وقعت، اور صاحبین فرماتے ہیں لیس علیہم اعادۃ شیء، ان لوگوں پر کسی چیز کا اعادہ نہیں، کوئی نماز لوٹانے کی ضرورت نہیں، حتی یتحققوا، یہاں تک کہ ان کو تحقیق ہو جائے، انھا متی وقعت، کہ یہ کب گرا ہے.
صاحبین فرماتے ہیں کسی صورت میں چاہے حیوان پھول پھٹ گیا ہے یا پھولا پھٹا نہیں ہے، دونوں صورتوں میں نمازوں وغیرہ کے اعادے کی ضرورت نہیں، کپڑے اور برتن وغیرہ جو دھوئے ہیں ان کو دوبارہ دھونے کی ضرورت نہیں، جب تک یہ تحقیق نہ ہو جائے، پتہ نہ چل جائے کہ یہ کب گرا ہے۔ بالفاظ دیگر صاحبین یہ فرماتے ہیں کہ یوں سمجھا جائے گا یہ حیوان ابھی گرا ہے، اس سے پہلے کنواں پاک ہی تھا بھائی، اس سے پہلے کیا تھا؟ پاک ہی تھا، کوئی نماز لوٹانے کی ضرورت نہیں، کنواں پاک تھا بھائی، اور کوئی کپڑے اور برتن جو دھوئے تھے پچھلے دنوں کے اندر ان کو دوبارہ دھونے کی ضرورت نہیں، بلکہ جس وقت یہ حیوان ہمیں ملا یوں سمجھا جائے گا ابھی گرا ہے، اب سے کنواں نجس ہوگا شمار، اس سے پہلے نجس شمار نہیں ہے بھائی۔ بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ لِأَنَّ الْيَقِينَ لَا يَزُولُ بِالشَّكِّ، صاحبین کی دلیل بھائی وہ فرماتے ہیں لِأَنَّ الْيَقِينَ لَا يَزُولُ بِالشَّكِّ، کہتے ہیں اس لیے کیونکہ یقین جو ہے وہ شک کی وجہ سے زائل نہیں ہوتا۔ یہ اسلام کا فقہ کا عظیم اصول ہے مولانا، الیقین لا یزول بالشک کی بھائی، کہ یقین شک کی وجہ سے زائل نہیں ہوتا۔ صاحبین فرماتے ہیں کہ زمانہ ماضی کے اندر کنویں کا پاک ہونا یقینی تھا یا نہیں تھا بھائی؟ زمانہ ماضی میں پاک ہونا یقینی تھا، اور اب ہمیں حیوان مرا ہوا اس کے اندر ملا ہے، اب شک آ گیا کہ پتہ نہیں کب گرا ہے، گزشتہ ایام کے اندر یہ پہلے سے گرا ہوا تھا، ایک دو دن سے گرا ہوا ہے یا ابھی گرا ہے، تو اس زمانے کے اندر پانی کے نجس ہونے میں شک آ گیا۔ کیا آ گیا؟ شک آ گیا۔ تو پاک ہونا تو یقینی تھا اور پانی کے نجس ہونے میں شک آ گیا، تو ضابطہ ہے الیقین لا یزول بالشک، یقین شک کی وجہ سے زائل نہیں ہوتا، تو پاک ہونا یقینی تھا تو اس کو پاک ہی سمجھا جائے گا، اور یوں سمجھا جائے گا کہ گویا کہ وہ چیز وہ حیوان پانی میں ابھی گرا ہے۔ یوں سمجھیں گے بھائی، یوں سمجھیں گے کہ ابھی گرا ہے، خود گرا ہے یا کسی اور چیز نے لا کر، مثلا کسی پرندے وغیرہ نے کی چونچ میں یا پنجوں میں تھا اور اس سے گرا ہے بھائی، یا کسی اور کسی سبب سے ابھی گرا ہے بھائی۔ وَفَارَكَ مَنْ رَآ فِي صَوْبِهِ النَّجَاسَةَ وَلَا يَدْرِي مَتَى أَصَابَتْهُ، اور صاحبین فرماتے ہیں یہ ہو گیا، یہ اسی طرح ہو گیا کہ کمن رہا کی سو بہن، جس شخص نے دیکھا اپنے کپڑے کے اندر نجاست کو، ولا یدری، اور اسے معلوم نہیں ہے، متا اصابت ہو، کہ یہ نجاست اس کو کب لگی ہے بھائی۔ بھائی ایک آدمی ہے، اس نے اپنے کپڑوں پر نجاست لگی ہوئی دیکھی، تو اس کے بارے میں فقہا فرماتے ہیں کہ یوں سمجھا جائے گا نجاست ابھی لگی ہے، اور گزشتہ ایام کی نمازیں لوٹانے کی ضرورت نہیں۔ تو صاحبین فرماتے ہیں یہ بھی اسی طرح سمجھا جائے گا، اور اس کے اندر گزشتہ ایام کی نمازیں لوٹانے کا حکم نہیں تھا، تو لہذا اس کے اندر بھی گزشتہ ایام کی نمازیں لوٹانے کا حکم نہیں ہے۔ گویا صاحبین نے اس مسئلے کو قیاس کیا اس کپڑے پر نجاست کے پائے جانے کے مسئلے پر، اور اس کے اندر تو حکم تھا کہ نمازیں وغیرہ لوٹانے کی ضرورت نہیں، لہذا یہاں پر بھی نمازیں وغیرہ لوٹانے کی ضرورت نہیں۔ یہ تھی صاحبین کی دلیل۔ تو یہاں پر بھائی دو قول آ گئے بھائی، ایک امام صاحب کا قول، امام صاحب فرماتے ہیں کہ بعض صورتوں کے اندر ایک دن رات کی نمازوں کو لوٹانا پڑے گا، اور بعض صورتوں کے اندر تین دن تین راتوں کی نمازوں کو لوٹانا پڑے گا، جبکہ صاحبین کا قول آیا وہ فرماتے ہیں کوئی نماز وغیرہ لوٹانے کی ضرورت نہیں، بلکہ یوں سمجھا جائے گا کہ یہ حیوان وغیرہ ابھی گرا ہے بھائی، ابھی گرا ہے۔ تو یاد رکھیے علماء دونوں طرف گئے ہیں بھائی، بعضوں نے امام صاحب کے قول کو اختیار کیا، بعضوں نے صاحبین کے قول کو اختیار کیا، تو امام صاحب کے قول میں احتیاط زیادہ ہے بھائی، اس میں کیا ہے؟ احتیاط زیادہ ہے، نماز وغیرہ کا مسئلہ ہے تو احتیاط یہی ہے کہ انسان کیا کرے، وہ نمازیں گزشتہ ایام کی لوٹا لے، لیکن اگر صاحبین کے قول پر بھی مسئلہ بتلایا جائے تو یہ بھی درست ہے بھائی۔ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو صاحبین کی دلیل ذکر ہوئی بھائی کہ یقین جو ہے وہ شک کی وجہ سے زائل نہیں ہوتا بھائی،
شک کی وجہ سے، اور نیز صاحبین نے اس کو قیاس کیا اس شخص پر جس نے اپنے کپڑوں پر نجاست لگی ہوئی دیکھی۔ آگے اب امام صاحب کی دلیل آ رہی ہے، ولی ابی حنیفہ رحمہ اللہ تعالی ان للموت سببا ظاہرا وهو الوقوع فی الماء، امام صاحب فرماتے ہیں کہ موت کا ایک ظاہری سبب ہے اور وہ پانی کے اندر گرنا ہے، فیحال به وهو الوقوع فی الماء، اور وہ پانی کے اندر گرنا ہے، فیحال به، بھی کی ہا ضمیر راجع ہے موت کو، پس حوالے کیا جائے گا موت کو، علیہ، علیہ کی ہا ضمیر راجع ہے وقوع فی الماء کو، پانی میں گرنے، پس موت کو پانی کے گرنے کے حوالے کیا جائے گا۔ ترجمہ سمجھ میں آیا بھائی؟ فیحال بھی، حوالے کیا جائے گا کس کو؟ موت کو، علیہ کس کے؟ وقوع فی الماء، پانی میں گرنے کے، یعنی موت کو پانی میں گرنے کے حوالے کیا جائے گا، یعنی یوں سمجھا جائے گا پانی میں گرنے سے یہ مرا ہے، پانی میں گرنے سے اس کی موت آئی ہے۔ امام صاحب کیا فرماتے ہیں کہ موت کا ایک ظاہری سبب ہے تو اس، اور وہ ظاہری سبب کیا ہے، یہاں پر حیوان ہمیں ملا کنویں کے اندر، تو ظاہر یہی ہے کہ یہ اس کے پانی میں گرنے سے مرا ہے۔ سمجھ میں آیا؟ ایک احتمال تو یہ بھی ہے کہ ہو سکتا ہے ابھی ابھی کوئی کسی چیز کی وجہ سے یہ پانی میں مرنے کے بعد گرا ہو بھائی، ایک صورت تو یہ تھی جیسے میں نے ابھی ذکر کیا بھائی، احتمال ہے ہو سکتا ہے کوئی پرندہ اوپر جا رہا تھا اور اس کے پنجوں میں یہ چوہا وغیرہ تھا اور اس سے کنویں کے اندر گر پڑا، سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہ بھی احتمال ہے، یا کسی اور وجہ سے گر پڑا، تو اور اسباب احتمالات بھی ہیں، لیکن امام صاحب فرماتے ہیں ظاہری سبب کیا، اس وقت بظاہر کیا معلوم ہو رہا ہے کہ پانی میں گرنے سے مرا ہے، تو اسی کے حوالے کیا جائے گا، یعنی یوں ہی سمجھا جائے گا کہ یہ پانی میں گرنے سے مرا ہے اور کچھ وقت اس کو معلوم ہوا گزر چکا ہے بھائی، کچھ وقت گزر چکا ہے، تو اب پانی میں گرا ہے تو کس طرح اندازہ لگائیں گے کہ کتنا وقت گزرا ہے؟ کہتے ہیں بھائی اگر پھول گیا ہے، پھٹ گیا ہے، معلوم ہوا گرے ہوئے کافی دیر ہو چکی ہے، گرا اسی پانی میں گرنے کی وجہ سے مرا ہے اور گرے ہوئے کافی دیر ہو چکی ہے، اور اگر پھولا پھٹا نہیں، معلوم ہوا زیادہ دیر نہیں گزری، جب زیادہ دیر نہیں گزری تو پھر ہم نے اس میں ایک دن کا نمازوں کے ایک دن رات کی نمازوں کے لوٹانے کا حکم دیا، ایک دن سے کم کا حکم اس لیے نہیں کیونکہ ایک دن سے کم وہ تو وقت ہے، اوقات ہیں، گھڑیاں ہیں، اور ان کا ان کے تعین کی کوئی صورت نہیں بھائی، اس زمانے کے اندر تو گھڑیاں وغیرہ تھیں نہیں، آج کل تو اللہ نے بڑی آسانی کر دی بھائی، آپ دن کے کسی حصے میں ہوتے ہیں، گھڑی پر نظر ڈالتے ہیں، آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ اس وقت کتنے گھنٹے گزر چکے ہیں اور کتنے گھنٹے باقی ہیں، نماز کے لیے آپ نے پہنچنا ہوتا ہے، عین آپ کو پتا ہوتا ہے دو منٹ رہ گئے اب میں پہنچ سکتا ہوں، آپ فوراً چلتے ہیں اور وہاں جماعت تک پہنچ جاتے ہیں، قدیم زمانے میں تو یہ آسانی نہیں تھی بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ اندازے سے بھائی پہلے ہی جانا پڑے گا ورنہ وقت کا اندازہ نہیں ہوتا تھا، اسی طرح رات کے وقت بھائی آپ رات کے کسی حصے میں آج آپ کی آنکھ کھلتی ہے، آپ گھڑی دیکھتے ہیں، آپ کو فوراً پتا چل جاتا ہے اتنی رات گزر چکی ہے، اتنی رات باقی ہے، قدیم زمانے میں تو کوئی صورت نہیں تھی کہ جس سے پتا لگ جائے، کوئی کوئی ماہر ہوتا تھا وہ ستاروں کے لیے کچھ نہ کچھ اندازہ ہو جاتا تھا، لیکن پھر بھی آج کی طرح جو صحیح تعین کے ساتھ اندازہ ہوتا ہے وہ پہلے نہیں، تو امام صاحب فرماتے ہیں کہ بھائی دن سے کم تو اوقات ہیں، ان میں تو تعین کی کوئی صورت نہیں، گھڑیاں ہیں، کتنی گھڑی، کتنا وقت بھائی، اس کی تو تعین ہو نہیں، اندازہ ہی چلانا، تو لہذا کم سے کم مقدار کتنی ہم نے متعین کر دی اس کے لیے، ایک دن رہا، تو جب اگر پھولا پھٹا نہیں، معلوم ہوا تھوڑی دیر ہوئی ہے اس حیوان کو گرے ہوئے کم، اور اس میں کیا کر لو، ایک دن رات کی نمازیں لوٹا لو، اور اگر پھول گیا ہے، پھٹ گیا ہے، تو پھر کیا کر لو، تین دن تین راتیں، کیونکہ تین دن تین راتیں یہ کثرت میں داخل ہو گیا، کثرت کی اقل حد کیا ہے بھائی، تین ہے بھائی، تو ہم نے بھی کیا کیا، تین دن رات کا اعتبار کر لیا، اگرچہ احتمال یہ بھی ہے ہو سکتا ہے یہ حیوان باہر ہی کہیں مرا تھا، وہیں پھول پھٹ گیا، پھر کسی جانور نے اٹھایا اور ابھی گرا ہے،
یہ احتمال ہے یا نہیں؟ لیکن امام صاحب فرماتے ہیں کہ اگرچہ یہ احتمال ہے لیکن ظاہری سبب اس وقت کیا معلوم ہو رہا ہے؟ پانی میں گرنے سے، پانی میں ملا ہے تو معلوم ہو پانی میں گرنے سے ہی مرا ہے، اور اسی کے حوالے کیا جائے گا، یعنی یہی سمجھا جائے گا کہ پانی میں گرنے سے مرا ہے، اور پھولا پھٹا ہے معلوم ہو کافی دیر ہو گئی ہے اس کو پانی کے اندر گرے ہوئے، تو اس صورت میں کیا کر لو، تین دن تین راتوں کی نمازیں لوٹا لو. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی. ولی ابی حنیفۃ رحمہ اللہ ان للموت سببا ظاہرا وهو الوقوع فی الماء فیحال به علیہ، کہ موت کا ایک ظاہری سبب ہے اور وہ پانی میں گرنا ہے تو اس موت کو اسی کے حوالے کیا جائے گا. الا ان الانتفاق دلیل التقادم، مگر یہ کہ پھولنا جو ہے وہ دلیل ہے تقادم کی، یعنی پرانا ہونے کی دلیل ہے، کس چیز کی؟ پرانا ہونے کی، یعنی کہ کافی وقت گزر چکا ہے. فیقدر بالثلاث، تو اس کا اندازہ لگایا جائے گا تین کے ساتھ، تین دن راتوں کے ساتھ. وعدم الانتفاق والتفسخ دلیل قرب العہد، اور نہ پھولنا اور نہ پھٹنا بھائی، نہ پھولنا اور نہ پھٹنا جو ہے دلیل قرب العہد. عہد کہتے ہیں زمانے کو، یہ زمانے کے قریب ہونے کی دلیل ہے، یعنی قریبی زمانے میں گرا ہے. فقدرناہ بیوم ولیلۃ، تو ہم نے اس کا اندازہ لگایا ایک دن اور رات کے ساتھ. لأن ما دون ذلک ساعات لا یمکن ضبطها، اس لیے کیونکہ اس سے کم جو ہیں ساعات، وہ تو اوقات ہیں، ساعات جمع ہے ساعت کی گھڑی، یعنی اوقات وقت بھائی، ساعات کیونکہ اس ایک دن رات سے کم جو ہیں وہ تو اوقات ہیں. لا یمکن ضبطها، جن کا ضبط کرنا ممکن نہیں ہے، یعنی ان کی تعین وغیرہ کرنا ممکن نہیں ہے. وَأَمَّا مَسْأَلَةُ النَّجَاسَةِ فَقَدْ قَالَ الْمُعَلَّى هِيَ عَلَى الْخِلَافِ فَيُقَدَّرُ بِالصَّلَاةِ فِي الْبَالِبِ وَبِيَوْمٍ وَلَيْلَةٍ فِي الطَّرِيقِ. مُعَلَّى، یہ ان کا نام ہے، مُعَلَّى ابن منصور رازی رحمہ اللہ بھائی، مُعَلَّى ابن منصور رازی رحمہ اللہ، اور ان کی کنیت ہے ابو یعلا، ابو یعلا، اور یہ بھی قدیم فقہا میں سے ہیں، بہت بڑے محدث اور فقیہ یہ گزرے ہیں بھائی، بہت بڑے محدث اور فقیہ بھائی. ان کی پیدائش ہے 150 ہجری اور وفات ہے 211 ہجری میں بھائی، 211 ہجری میں. کتنے مبارک انسان تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے، اتنے قریب قریب زمانے کے اندر انہوں نے زندگی پائی، اور بڑے محدث اور فقیہ تھے، اور یہ شاگرد ہیں امام ابو یوسف اور امام محمد رحمہ اللہ کے بھائی، تو یہ بڑے مشہور محدث اور فقیہ گزرے ہیں. وہ فرماتے ہیں بھائی، بھائی یاد رکھیے، آگے جواب دے رہے ہیں صاحب ہدایہ، صاحبین کی دلیل کا، صاحب ہدایہ کا طریقہ یہ ہے کہ جس قول کو وہ ترجیح دیتے ہیں اس کی دلیل کو مؤخر ذکر کرتے ہیں، تاکہ یہ دلیل بھی ہو جائے اور سابقہ جو قول تھا یا سابقہ جو دلیل تھی ان کا جواب بھی ہو جائے بھائی. تو بعد میں امام صاحب کا قول لے کر آئے یہ بتلانے کے لیے کہ ان کے نزدیک یہ راجح ہے، اور دلیلیں بعد میں ان کی ذکر کی تاکہ ما قبل میں جو دلیلیں آئی تھیں ان کا کیا بن جائے، ان کا جواب بھی ہو جائے بھائی. تو چنانچہ کہ انہوں نے کیا کہا تھا کہ الیقین لا یزول بالشک بھائی، تو اس کے مقابلے میں امام صاحب کی دلیل ذکر کی. صاحبین فرماتے ہیں کہ الیقین لا یزول بالشک بھائی، کہ ما قبل میں یہ جو حیوان پانی کے اندر تھا یا نہیں تھا اس میں کیا ہے، شک آیا. اور دوسری طرف سے امام صاحب کی دلیل آ گئی. امام صاحب کیا فرماتے ہیں کہ ظاہری طور پر کیا ہے کہ پانی کے میں گرنا ہے اس کی موت کا سبب ہے، لہذا یہی سمجھا جائے گا کہ پانی میں گر کر مرا ہے، یہ نہیں کہ کسی اور چیز نے ابھی لا کر ڈالا ہے پہلے پاک تھا، بلکہ ظاہری جو سبب ہے اسی کے حوالے کیا جائے گا، اور یوں سمجھا جائے گا اسی وجہ سے پانی میں گر، اسی وجہ سے وہ مرا ہے، یعنی پانی میں گرنے سے مرا. پھر صاحبین نے کیا کیا تھا، دوسری دلیل کیا ذکر کی تھی، اس مسئلے کو قیاس کیا تھا کس مسئلے پر، وہ شخص جس کے کپڑوں پر نجاست لگی ہوئی ہے اور اس نے اس کو دیکھا، تو اب
اس کے اندر وہ اس پچھلی نمازیں لوٹانے کا حکم نہیں ہے، بلکہ کیا سمجھا جائے گا، یہ نجاست ابھی لگی ہے اس کے کپڑوں پر۔ تو اس کا بھی آپ جواب دے رہے ہیں کہ مسئلہ نجاست کے اندر صاحبین اگرچہ اس کو قیاس کرتے ہیں اس پر، اس مسئلے کو قیاس کرتے ہیں کپڑے پر، نجاست لگنے کے مسئلے پر قیاس کرتے ہیں، لیکن اگر اس کو اس پر قیاس کر بھی لیا جائے تو بھی صاحبین کو فائدہ نہیں اس کا، اس لیے کیونکہ امام صاحب کا یہ مسلک نہیں ہے۔ ان کے نزدیک اگر کسی کو اپنے کپڑے پر نجاست لگی ہوئی معلوم ہو، اس کا پتہ چلے، تو اس میں بھی امام صاحب یہ نہیں فرماتے کہ پچھلی نمازوں کا اعادہ نہیں کرے گا، بلکہ وہاں بھی امام صاحب فرماتے ہیں اگر وہ نجاست تازہ ہے، زیادہ پرانی نہیں، تو اس میں کیا کر لے، ایک دن رات کی نمازیں لوٹا لیں اگر انہی کپڑوں میں پڑی ہیں، اور اگر وہ نجاست پرانی ہو چکی ہے تو پھر اس اور یہی کپڑے پہنے ہوئے اس نے اس عرصے کے دوران، تو پھر کیا کر لے، تین دن تین راتوں کی نمازیں لوٹا لے بھائی۔ تو لہذا اگر اس کپڑے کے مسئلے پر قیاس کیا جائے تو بھی یہ صاحبین اس کو اپنی دلیل کے طور پر پیش نہیں کر سکتے، کیونکہ اس مسئلے کے اندر بھی اختلاف ہے۔ اس میں امام صاحب اگر یہ فرماتے کہ پچھلی نمازیں نہیں لوٹانا پڑیں گی، پھر تو وہ ان کے لیے یہ ان کی تائید ہوتی اس مسئلے سے۔ ان کی صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو پہلا، تو یہاں دو جواب ذکر کریں گے بھائی، دو، پہلا منعی ہے، دوسرا تسلیمی۔ منعی جواب ابھی گزرا، منعی انکار، اس میں انکار ہے، ہمیں یہ کہ انکار ہے، تسلیم ہی نہیں ہے یہ بات کہ امام صاحب کا بھی یہی مسلک ہے اس کپڑے کی نجاست والے مسئلے میں، بلکہ اس میں بھی وہ کیا فرماتے ہیں، تین راتیں تھیں، تو اگر قیاس کر لو تو بھی مسئلہ اسی طرح رہتا ہے، امام صاحب کے نزدیک کیا کرنا پڑے گا، تین دن تین راتوں کی نمازیں، یا بات ہو تو میں ایک دن ایک رات کی نمازیں لوٹانا ہی پڑیں گی بھائی۔ تو کہتے ہیں وَأَمَّا مَسْأَلَةُ النَّجَاسَةِ فَقَدْ قَالَ الْمُعَلَّى هِيَ عَلَى الْخِلَافِ، باقی نجاست کا جو مسئلہ ہے تو معلا ابن منصور رازی رحمہ اللہ فرماتے ہیں ہی عَلَى الْخِلَافِ، کہ یہ مسئلہ بھی اختلاف پر ہے، یعنی اس میں بھی کیا ہے، امام صاحب اور صاحبین کا اختلاف ہے۔ فَيُقَدَّرُ بِالصَّلَاةِ فِي الْبَالِ، پس اندازہ لگایا جائے گا تین کے ساتھ، یعنی تین دن تین راتوں کے ساتھ، فِي الْبَالِ، بالی کا معنی بوسیدہ، یعنی پرانی پرانی نجاست کے اندر اندازہ کتنے کے ساتھ لگایا جائے گا، کب سے یہ لگی ہے، تین دن تین رات سے، وبیوم وللۃ فی الطریق، طریق کہتے ہیں تازہ، اور تازہ نجاست کے اندر ایک دن رات کے ساتھ اندازہ لگایا جائے گا، کہ گویا نجاست کو لگے ہوئے کتنا وقت ہو چکا ہے، ایک دن رات ہو چکے ہیں بھائی۔ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ ولو سلیما، اور اگر یہ بات تسلیم کر بھی لی جائے کہ اس مسئلے میں امام صاحب کا بھی یہی قول ہے، ایک تو قول معلا ابن منصور رحم اللہ کا ذکر کر دیا کہ ان کے نزدیک اس کپڑے کے مسئلے میں بھی اختلاف ہے، تو اگر اس پر قیاس کر بھی لیں تو بھی کوئی فائدہ نہیں، اور اگر ہم تسلیم کر بھی لیں کہ کپڑے کے مسئلے میں امام صاحب کا بھی یہی مسئلہ ہے، امام صاحب کے نزدیک بھی یہی مسئلہ ہے کہ اس میں پچھلی نمازیں نہیں لوٹانا پڑیں گی، تو بھی صاحبین اس کو اس پر قیاس نہیں کر سکتے بھائی، اس لیے کیونکہ ایک طرف ہیں کپڑے، دوسری طرف ہے کنواں، کنویں کو قیاس کر رہے ہیں اور اس کے پانی کو، کس پر قیاس کر رہے ہیں، کپڑوں، دونوں ایک جیسی چیزیں ہوں تو قیاس کیا جاتا ہے، اگر مختلف چیزیں ہوں تو قیاس نہیں، اور یہ دونوں چیزیں الگ الگ ہیں، اس لیے کیونکہ کپڑا انسان نے پہنا ہوا ہے، وہ ہر وقت اس کی نگاہوں کے سامنے ہے، اور کنواں وہ تو ہر وقت انسان کی نگاہوں کے سامنے نہیں ہے، صورت سمجھ، تو دونوں چیزیں مختلف ہو گئیں، ایک چیز ہر وقت نگاہوں میں رہنے والی، ایک چیز نگاہوں میں ہر وقت رہنے والی نہیں، تو دونوں مختلف چیزیں ہیں، تو لہذا ایک کو دوسری پر قیاس نہیں کیا جا سکتا بھائی۔ تو کہتے ہیں ولو سلیما، اور اگر تسلیم کر لیا جائے، کس بات کو تسلیم کر لیا جائے، کہ مسئلہ نجاست امام صاحب کے نزدیک بھی اسی طرح ہے، یعنی اس میں کوئی اختلاف نہیں ہے، فَالثَّوْبُ بِمَرْآ عَيْنِهِ، تو کپڑا جو ہے وہ اس مرآ دیکھنے کی جگہ، مرآ عَيْنِهِ آنکھوں کے جائے نگاہ میں ہے، یوں کہ جائے نظر میں ہے، وہ کپڑا کیا ہے اس کے جائے نظر میں ہے، وَالْبِيرُ غَائِبَةٌ عَنْ بَصَرِهِ، اور کنواں جو ہے وہ اس کی نگاہوں سے غائب ہے،
فَيَفْتَرِقَانَ، تو دونوں جدا جدا ہو گئے، دونوں الگ الگ ہو گئے، کپڑا اور کنواں ایک دوسرے سے الگ. جب الگ ہو گئے تو ایک کو دوسرے پر قیاس بھی نہیں کیا جا سکتا. تو خلاصہ یہ کہ دو جواب دیے بھائی صاحب ہدایہ نے. صاحبین نے قیاس کیا تھا کنویں کو کس پر؟ کپڑوں پر، نجاست کے پائے جانے پر. تو گویا کنویں کو قیاس کیا تھا اس کے کپڑوں پر، اور تو اس کے دو جواب دیے، ایک منعی ایک تسلیمی. منعی جواب کہ ہمیں یہ بات تسلیم ہی نہیں ہے امام صاحب کے نزدیک، یہ مسئلہ اس طرح ہے کہ اگر نجاست لگی ہو کپڑے پر تو نمازیں نہیں لوٹانا پڑ گئی، ان کے نزدیک بھی اس میں بھی کیا کرنا پڑے گا، نمازیں لوٹانا پڑیں گی بھائی. تو اگر آپ قیاس کر بھی لیں تو یہ آپ کی دلیل نہیں بنتی، کیونکہ پھر بھی امام صاحب کے نزدیک اس میں بھی نمازیں لوٹانا. تو اگر آپ قیاس کر لیتے ہیں آپ کے نزدیک نمازیں لوٹانا نہیں، اور امام صاحب کے نزدیک کیا ہے؟ نمازیں لوٹانا ہے. تو قیاس کر بھی لو پھر بھی کیا کرنا پڑے گا؟ ان کے نزدیک نمازیں اس میں لوٹانا ہی پڑیں گی. تو منعی جواب ہمیں تسلیم ہی نہیں کہ امام صاحب کو اس میں یہ مسئلہ ہے، بلکہ اس میں بھی نمازیں لوٹانا پڑے. اور دوسرا تسلیمی جواب کہ اگر ہم یہ تسلیم کر بھی لیں کہ امام صاحب کے نزدیک کپڑے کے مسئلے میں کوئی نماز نہیں لوٹانا پڑے گی، پھر بھی آپ قیاس نہیں کر سکتے کیونکہ دونوں الگ الگ چیزیں ہیں، ایک طرف کنواں ہے تو دوسری طرف کپڑے ہیں، کپڑے ہر وقت نظر میں اور کنواں ہر وقت نظر میں نہیں ہے بھائی. بات اچھی طرح سمجھ میں آ گئی؟ اچھا بھائی، یہ ہوئے کنویں کے مسائل ختم بھائی. آگے اور مسائل ذکر کرنے لگے ہیں. یہ تو وہ صورت تھی کہ اگر جانور گرا ہے اور مرا ہوا ملا، لیکن اگر جانور کنویں میں گرا اور زندہ نکل آیا بھائی، زندہ نکل آیا، یاد رکھیے پھر اس صورت میں کنواں پاک ہے، جیسے پہلے پاک تھا اب بھی کیا ہے؟ پاک ہے. الا یہ کہ وہ جانور اپنا منہ پانی کے اندر ڈال دے، اگر اس نے اپنا منہ پانی کے اندر ڈال دیا اور پھر نکل آیا تو اب یاد رکھیے اس کا لعاب پانی کے ساتھ مل گیا، اور اس کے اب لعاب کا جو حکم تھا وہی حکم یہاں آ جائے. اگر اس کا لعاب نجس تھا، ناپاک تھا، تو پھر پانی کیا ہو چکا؟ نجس ہو. اگر اس کا لعاب مکروہ تھا تو اس پانی کا استعمال کیا ہو چکا؟ مکروہ. اور اگر اس کا لعاب پاک تھا تو یہ پانی اب کیا ہے؟ اب بھی پاک ہی ہے جیسے پہلے پاک تھا. تفصیل سمجھ میں آ گئی بھائی جی. اور لعاب کس کا پاک ہے کس کا پاک نہیں، کسی چیز کے جھوٹے کا کیا حکم ہے، وہ اب آگے یہ ذکر ہو رہا ہے. فصل فی الآثار وغیرہا، آثار جمع ہے سور کی، اور سور کہتے ہیں جھوٹا بھائی، کوئی پانی وغیرہ کسی برتن سے پیئے اور وہ برتن میں پانی باقی بچ گیا، اس کو کیا کہتے ہیں؟ اس کا جھوٹا کہتے ہیں بھائی، جھوٹا. تو کہ سور کی جمع، تو کہتے ہیں فصل فی الآثار وغیرہا، یہ فصل ہے جھوٹے اور وغیرہ کے بیان میں. وعرق كل شيء معتبر بصوره، عرق بھائی بفتح الراء، یہ پسینے کو کہتے ہیں پسینہ. پسینے کا حکم بھی ذکر کر دیا بھائی، سور کے اندر تفصیل ہے، عرق کو اسی پر قیاس کیا جائے گا بھائی. یعنی جو کسی چیز کے جھوٹے کا حکم ہے وہی اس کے پسینے کا بھی حکم ہے. یعنی جس حیوان کا جھوٹا یعنی استعمال شدہ پانی وغیرہ پاک ہے وہ اس کا پسینہ بھی پاک ہے، اور جس کا جھوٹا نجس ہے تو اس کا پسینہ بھی کیا ہے؟ نجس ہے بھائی. تو کہتے ہیں وعرق كل شيء معتبر بصوره، اور پسینہ ہر چیز کا جو ہے اس کو قیاس کیا جائے گا بصوره، اس کے جھوٹے پر. بھائی کیوں قیاس کیا جائے گا؟ دلیل کیا ہے؟ دلیل آگے ذکر کریں. لِأَنَّهُمَا يَتَوَلَّدَانِ مِن لَحْمِهِ، اس لیے کیونکہ یہ دونوں چیزیں پیدا ہوئی ہیں اس کے گوشت سے. بھائی پسینہ کہاں سے نکلتا ہے؟ جلد سے، یعنی گوشت سے نکلتا ہے. اسی طرح منہ کے اندر جو لعاب بنا وہ بھی کس سے بنا؟ گوشت سے ہی بنا.
تو لہذا فاخذ احدهما حکم صاحبه, تو لے لیا ان دونوں میں سے ایک نے اپنے ساتھی کے حکم کو. یعنی دونوں میں سے جب ایک کا حکم ہے وہی اس دوسرے کا بھی حکم ہوگا, کیونکہ پسینہ بھی گوشت سے اور لعاب بھی گوشت سے. لانهما يتولدان من لحمه, کیونکہ یہ دونوں یعنی پسینہ اور لعاب جو ہیں یہ پیدا ہوئے ہیں من لحمه اس چیز کے گوشت سے. فاخذ احدهما حکم صاحبه, تو لے لیا ان دونوں میں سے ایک نے اپنے ساتھی کے حکم کو. وسور الادمی وما يوكل لحمه طاهر, اور آدمی یعنی انسان کا جھوٹا, وما يوكل لحمه, اور وہ حیوان جس کے گوشت کو کھایا جاتا ہے یعنی بھیڑ بکری گائے بیل اونٹ وغیرہ یہ سب, بھائی ان سب کا جھوٹا جو ہے طاہر وہ پاک ہے, انسان کا جھوٹا بھی پاک اور ما یوکل لحمہ کا جھوٹا بھی پاک ہے. یاد رکھیے یہ تو انسان اور وہ چیزیں جن کا گوشت کھایا جاتا ہے اس میں سارے آ گئے بھائی, انسان بھی اور بھیڑ بکری گائے بیل وغیرہ اونٹ جن کا گوشت کھایا جاتا ہے, اسی طرح حلال پرندے بھی آ گئے سارے بھائی, ان کا جھوٹا بھی کیا ہے پاک ہے بھائی, پاک ہے. اور اسی طرح گھوڑے کا جھوٹا وہ بھی کیا ہے پاک ہے بھائی, یاد رکھیے. اب دلیل آگے ذکر کر رہے ہیں, لأن المختلط به اللعاب, اس لیے کیونکہ وہ چیز جو ملی ہے پانی کے ساتھ وہ لعاب ہے, پانی کے انہوں نے کسی برتن وغیرہ سے پانی پیا تو پانی کے ساتھ کیا چیز ملی ہے وہ ان کا لعاب ہے. وقد تولد من لحم طاهر, اور تحقیق وہ لعاب کس سے پیدا ہوا ہے پاک گوشت سے. بھائی ان کا گوشت کھاتے ہیں یا نہیں کھاتے, جب کھاتے ہیں تو گوشت پاک ہوا معلوم گوشت پاک ہے, تو وہ اسی پاک گوشت سے بننے والا لعاب ہے, تو وہ لعاب بھی کیسا ہوگا پاک ہوگا, لہذا پانی پاک رہے گا. وَيَدْخُلُ فِي هَذَا الْجَوَابِ الْجُنُبُ وَالْحَائِضُ وَالْكَافِرُ, اور داخل ہیں اس جواب کے اندر جنبی بھی اور حائضہ بھی اور کافر بھی. بھائی جنبی بھائی جنابت کی حالت میں کوئی شخص ہے, یا حائضہ حیض کی حالت میں عورت ہے, یا کافر ہے, ان سب کا بھی یہی حکم ہے. یعنی انہوں نے کیا کہا, وَسُورُ الْآدْمِي, آدمی کا جھوٹا کیا ہے پاک, تو یہ سارے بھی اسی کے اندر داخل ہیں, جنبی بھی حائضہ بھی اور ہاں ان کا جھوٹا بھی پاک. جنبی کا جھوٹا پاک ہے اس لیے کیونکہ اس کے بدن پر کوئی نجاست ظاہری طور پر نہیں لگی ہوئی, ہاں شریعت نے حکمن اس کو کیا قرار دیا ہے ناپاک قرار دیا ہے, تو وہ خود تو ناپاک ہے ٹھیک ہے, حقیقت کے اعتبار سے کوئی نجاست نہیں, تو اس کا جھوٹا کیا ہے پاک ہے بھائی پاک ہے. اسی طرح حائضہ حیض والی ہے وہ بھی حکمن کیا ہے نجس ہے, حقیقتاً تو کوئی نجاست اس کے بدن پر ویسے منہ پر نہیں ہے, تو اس کا جھوٹا بھی. اور کافر کافر بھی انسان ہے, تو اس کا جھوٹا بھی کیا ہوگا پاک ہوگا. تو کہا فرماتے ہیں کہ کافر نے کسی برتن سے پانی پیا تو وہ پانی پاک ہے بھائی, لیکن شرط یہ ہے کہ اس نے اس سے پہلے شراب نہ پی ہو, اگر شراب پی ہے اور اس کے بعد اس نے پانی پیا ہے برتن سے تو پھر یقیناً وہ شراب کے اجزاء وہ ملیں گے پانی کے ساتھ, تو پانی کیا ہو جائے گا نجس ہو جائے گا. وَسُورُ الْقَلْبِ نَجِسٌ وَيُغْسَلُ الْإِنَاءُ مِنْ وُلُوغِهِ ثَلَاثًا, وَسُورُ الْقَلْبِ نَجِسٌ, اور کتے کا جھوٹا جو ہے نجسٌ نجس ہے ناپاک ہے. وَيُغْسَلُ الْإِنَاءُ, اور دھویا جائے گا برتن کو, مِنْ وُلُوغِهِ اس کے منہ ڈالنے کی وجہ سے, ثَلَاثًا تین مرتبہ, کتے کے منہ ڈالنے کی وجہ سے برتن کو کیا کیا جائے گا تین مرتبہ دھویا جائے. یہاں ولوغ کا ذکر آیا, ولوغ لفظ بھائی یاد رکھیے, آپ کو ایک ادبی نقطہ بتلائیں بھائی, ادبی نقطہ, عربی زبان کے اندر کتے یا درندے وغیرہ کا جو پانی پینا ہے اس کو ولوغ کہتے ہیں. ولوغ کتا یا درندہ اگر آپ نے اس کو دیکھا ہو پانی پیتے ہوئے بھائی, وہ زبان کے کنارے سے پانی پیتا ہے, زبان کے ذریعے پانی پیتا ہے بھائی, اس کو کیا کہتے ہیں عربی زبان میں ولوغ کہتے ہیں. ولوغ کتا پانی پیے اس طرح زبان سے, تو عربی میں کہتے ہیں ولغ القلب یا ولغ القلب. اور چھوٹا بچہ ماں کا دودھ پیے اس کو کہتے ہیں عربی میں رضاعت, رضاعت.
اور انسان پانی وغیرہ یا کوئی چیز پیے اس کو کہتے ہیں شربن، شرب بھائی، شرب الانسان ماء. اور اونٹ اور دوسرے حیوانات اگر پانی وغیرہ پیئیں اس کو جرعن کہتے ہیں، اور اسی طرح کرعن، جرعن جیم را عین، اور کرعن کاف چھوٹا اور را اور عین، کرعن جرع البعیر یا کرع البعیر، جب اونٹ پانی پیئے بھائی تب کہتے ہیں. اور اگر پرندہ جو پانی پیتا ہے چونچ کے ذریعے اس کو عربی میں کہتے ہیں غبن یا غبن، غبن اور غبن بھائی. اور تو یہ الفاظ اس کے لیے استعمال ہو، اور ایک دوسرے کی جگہ پر بھی یہ پھر یہ استعمال ہو جاتے ہیں، یہ بھی یاد رکھنا بھائی. تو یہ مختلف الفاظ ہیں دیکھو عربی زبان، یہ چند ایک میں نے بتایا، اور بھی اس طرح استعمال ہوتے ہیں. تو عربی زبان کی وسعت کا اندازہ لگائیں، ہر چیز کے پانی پینے کے لیے بھی الگ لفظ ہے بھائی، الگ لفظ ہے. تو ہاں اردو میں کوئی فرق نہیں، انسان پیے تو بھی کہتے ہیں انسان پانی پیا، کوئی فرق آیا؟ حیوان بھی پیے پانی پیا، پرندے نے بھی پانی پیا، دیکھو وہی لفظ پینے ہی کا استعمال ہو رہا ہے سب کے لیے بھائی. تو کہتے ہیں وسور الکلب نجس ویغسل الاناء من ولوغه ثلاثا، اور کتے کا جھوٹا جو ہے وہ ناپاک ہے اور دھویا جائے گا برتن کو اس کے منہ ڈالنے کی وجہ سے ثلاثا تین مرتبہ. دلیل آگے ذکر کر رہے ہیں لقوله علیہ السلام، حضور علیہ السلام کے اس قول کی وجہ سے یغسل الاناء من ولوغ الکلب ثلاثا، دھویا جائے گا برتن کو کتے کے منہ لگانے کی وجہ سے ثلاثا تین مرتبہ، یعنی کسی برتن سے اگر کتا پانی پی لے تو اس برتن کو تین مرتبہ دھویا جائے گا. ولسانه یلاق الماء دون الاناء. یہاں سے صاحب ہدایہ یہ فرما رہے ہیں کہ بھائی ولوغ قلب کا کیا معنی ہے؟ کتا جو زبان سے پانی پیتا ہے. اگر کتا حدیث میں کیا ہے، اگر کتا کسی برتن سے پانی پیے، پانی وغیرہ پیے تو وہ اس برتن کو کتنی مرتبہ دھو؟ تین مرتبہ دھو لو. اور یہ بات ظاہر ہے جب کتا پانی پیے گا تو اس کی زبان پانی کے ساتھ لگے گی یا برتن کے ساتھ لگے گی؟ پانی کے ساتھ لگے گی. اور حکم کس کو دھونے کا دیا جا رہا ہے؟ برتن کو. معلوم ہوا برتن نجس ہو چکا ہے، تو جب برتن نجس ہوا ہے تو پانی بطریق اولا کیا ہوگا؟ وہ نجس اور ناپاک ہوگا بھائی. یہ بات ذکر کر رہے ہیں وَلِسَانُهُ يُلَاقِ الْمَاءَ دُونَ الْإِنَائِ، اور اس کی زبان جو ہے وہ تو ملتی ہے پانی کے ساتھ نہ کہ برتن کے ساتھ. فَلَمَّا تَنَجَّسَ الْإِنَاءُ فَالْمَاءُ أَوْلَى، تو جب برتن نجس ہو گیا تو پانی بطریقے اولا نجس ہوگا. بتلانا یہ چاہتے ہیں کہ کتے کا جھوٹا کیا ہے؟ نجس ہے. جب برتن کے دھونے کا حدیث میں حکم دیا جا رہا ہے تو معلوم ہوا وہ پانی بطریقے اولا کیا ہو چکا؟ نجس ہو چکا، یعنی اس کا جھوٹا نجس ہے. وَهَذَا يُفِيدُ النَّجَاسَةَ وَالْعَدَدَ فِي الْغَسْلِ، اور یہ حدیث جو ہے یہ فائدہ دیتی ہے، اس سے دو باتیں معلوم ہوئیں، ایک تو نجس ہونا اور دوسرا عدد فی الغسل، دھونے کا عدد بھی پتا چلا. اس حدیث سے کیا کتنی باتیں معلوم ہوئیں؟ دو. نمبر ایک کیا؟ نجس ہونا، معلوم وہ برتن کیا ہو چکا؟ نجس ہو چکا. اور دوسرا کیا معلوم ہوا؟ کہ پاک کتنی مرتبہ دھونے سے ہوگا؟ تین مرتبہ. تو کہتے ہیں وَهَذَا يُفِيدُ النَّجَاسَةَ وَالْعَدَدَ فِي الْغَسْلِ، اور یہ حدیث فائدہ دیتی ہے نجس ہونے کا بھی، یعنی اس کا بھی اس سے پتہ چلتا ہے. وَالْعَدَدَ فِي الْغَسْلِ، اور عدد کا بھی دھونے کے اندر. وَهُوَ حُجَّةٌ عَلَى الشَّافِعِيِّ رَحْمَهُ اللَّهُ فِي اشْتِرَاطِ السَّبْعِ، اور یہ حدیث حجت ہے، دلیل ہے امام شافعی رحمہ اللہ کے خلاف. فِي اشْتِرَاطِ السَّبْعِ، سات کی شرط لگانے میں. امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں سات مرتبہ دھویا جائے گا. کتنی مرتبہ؟ سات مرتبہ دھویا جائے گا، اور آٹھویں مرتبہ مٹی سے اس کو مانچ لیا جائے گا. سمجھ میں آیا بھائی؟ اور یہ احادیث میں اس کا ذکر آتا ہے بھائی، باقاعدہ احادیث کے اندر، کہ سات مرتبہ اس برتن کو جس میں کتے نے پانی پیا ہے اس کو سات مرتبہ دھویا جائے،
اور ایک مرتبہ مٹی سے مانج لیا جائے، مٹی کے ساتھ اس کو دھو لیا جائے، اور پھر اس میں راوی کا شک ہے کہ پتہ نہیں حدیث میں آیا پہلی مرتبہ میں ہی مٹی سے دھو لو یا آخری مرتبہ میں، تو پہلی مرتبہ مٹی سے مانج لے اور پھر سات مرتبہ دھو لے، یا پہلے سات دفعہ دھو لے اور آخری دفعہ کیا کر لے مٹی سے اس کو مانج لے، اس میں راوی کو شک آیا. البتہ زیادہ علماء نے پھر پہلی مرتبہ کو اختیار کیا کہ اولا کیا ہے، کیا کرو پہلی مرتبہ مٹی سے مانج لو اور اس کے بعد سات مرتبہ پانی کے ساتھ اس کو دھو لو بھائی. جبکہ ایک روایت امام صاحب سے کہ یہ ہمارے نزدیک مستحب ہے، تو ہمارے نزدیک واجب کیا ہے، کتنی مرتبہ کم از کم دھو لے، تین مرتبہ دھو لیں تو دھونا سے وہ برتن پاک ہو جائے گا، لیکن اور مستحب کیا ہے کتنی مرتبہ دھو لیا جائے، سات مرتبہ دھو لیا جائے بھائی. تو ہمارے نزدیک تین مرتبہ دھونا کافی ہے، اور اس کی دلیل یہ حدیث آ گئی امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک سات مرتبہ، اور ان کے پاس بھی احادیث بطور دلیل کے ہیں بھائی. تو یہ ایک امام شافعی رحمہ اللہ کے خلاف دلیل ہوئی ہے حدیث. وَلِأَنَّمَا يُصِيبُهُ بَوْلُهُ يَطْهُرُ بِالصَّلَاةِ فَمَا يُصِيبُهُ سُورُهُ وَهُوَ دُونَهُ أَوْلَى. یہاں سے قیاس پیش کر رہے ہیں کہ شریعت کے اندر جتنی نجاستیں ہیں وہ تین، باقی سب کا حکم ذکر ہوا، وہ تین دفعہ دھونے سے پاک ہو جاتی ہیں. جب تین دفعہ وہ دھونے سے پاک ہو جاتی ہیں تو یہ کتے کا سور، یہ بھی ایک نجاست ہے، یہ بھی تین مرتبہ دھونے سے پاک ہو جائے گا. بلکہ اگر کسی برتن کو کسی کتے کا پیشاب وغیرہ لگ جائے تو پیشاب بھی کیا ہے، ایک نجاست، اور نجاست کتنی دفعہ دھونے سے پاک ہو جاتی ہے، تو جب وہ پیشاب تین دفعہ دھونے سے پاک ہو جاتا ہے تو لعاب تو اس سے کم درجے کا ہے، وہ بطریقہ اولا تین مرتبہ دھونے سے پاک ہو جائے گا بھائی. دلیل سمجھ میں آئی بھائی، یہ ذکر کر رہے ہیں. وَلِأَنَّمَا يُصِيبُهُ بَوْلُهُ يَطْهُرُ بِالصَّلَاةِ، اور اس لیے کیونکہ وہ چیز یعنی چاہے کپڑا ہو یا برتن ہو، یصیبہ بولہ، جس کو اس کتے کا پیشاب لگ جائے، یطہر بالصلاۃ، وہ تین مرتبہ سے پاک ہو جاتا ہے. فما یصیبہ سورہ، تو وہ چیز جس کو اس کا لعاب اس کا جھوٹا لگے، جس چیز کو اس کتے کا جھوٹا لگے، وہ ہوا دونہ، اس حال میں کہ وہ جھوٹا اس کے پیشاب سے کم درجے کا ہے، نجس ہونے میں کم درجے کا ہے، اولا، وہ بطریقے اولا تین مرتبہ سے پاک ہو جائے گا. بھائی کتے کا پیشاب اگر کسی چیز کو لگ جائے تو وہ تین مرتبہ دھونے سے پاک ہو جاتی ہے، تو لعاب جو اسے کم درجے کا ہے وہ بطریقے اولا تین مرتبہ دھونے سے پاک ہو جائے گی. والامر الوارد بالسبع محمول على ابتداء الاسلام، اور وہ جو حکم آیا ہے سات مرتبہ دھونے کا، میں نے بتایا بھائی امام شافعی رحمہ اللہ کی دلیل کیا ہے، وہ حدیث پیش کرتے ہیں جن کے اندر کتنی مرتبہ دھونے کا ذکر ہے، سات مرتبہ، تو صاحب ہدایہ اس کا بھی جواب دے رہے ہیں، کہتے ہیں وہ جو حکم آیا ہے سات مرتبہ دھونے کا محمول علی ابتداء الاسلامی، وہ حدیث محمول ہیں ابتداء اسلام پر. کس پر محمول ہیں؟ یعنی ابتداء کے اندر سات مرتبہ دھونے کا حکم تھا اور بعد میں تین مرتبہ دھونے کا حکم دیا گیا، کیونکہ ہم نے حدیث پیش کر دی، حدیث میں کتنی دفعہ دھونے کا ذکر ہے، معلوم ہوا ابتداء اسلام میں جو سات مرتبہ دھونے کا حکم تھا ان کے لیے یہ حدیث ناسخ بن گئی، وہ حکم منسوخ اور یہ حکم ان کے لیے ناسخ. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ بھائی سوال پیدا ہوتا ہے کہ بعض احادیث میں تین دفعہ دھونے کا ذکر آیا، بعض احادیث کے اندر سات مرتبہ دھونے کا ذکر آیا، صاحب ہدایہ نے کیا کیا، سات والی روایت کو ابتداء اسلام پر محمول کیا اور تین والی روایت کو آخر حکم پر محمول کیا، ناسخ ہونے پر محمول کیا، اس کا عکس کیوں نہیں کیا؟ کس دلیل کی بنیاد پر آپ نے کہا کہ سات مرتبہ دھونا وہ ابتداء اسلام میں تھا اور تین مرتبہ دھونا یہ آخر زمانہ کے اندر یہ حکم تھا؟ تو جواب یہ کہ ہم نے غور کیا اس مسئلے کے اندر، پتہ نہیں کون سی ابتداء اسلام کے اندر کون سا حکم تھا، تین والا یا سات، لیکن جب ہم نے غور کیا تو مسئلہ واضح ہو گیا
ابتدا کے اندر لوگوں کا کتوں کے ساتھ اختلاط بہت زیادہ تھا. جیسے آج کل آپ انگریزوں کو دیکھ لیں بھائی, کتوں کا اختلاط ان میں بہت زیادہ, تو اس وقت بھی لوگوں کا کتوں کے ساتھ اختلاط بہت زیادہ تھا, تو چنانچہ ان کا بڑا سخت حکم ابتدا میں, حتیٰ کہ کتوں کے قتل کرنے کا حکم دیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے, کہ کتوں کو کیا کرو, قتل کرنے کا حکم دیا. اور پھر اس کے بعد وہ حکم منسوخ ہوا, پھر صرف سیاہ کتے کے قتل کرنے کا حکم, تاکہ لوگوں کے دلوں میں اچھی طرح نفرت بیٹھ جائے, پھر وہ حکم بھی منسوخ ہوا. تو اسی طرح بعض حدیث سے سات, بعض میں سات مرتبہ دھونے کا ذکر, بعض میں تین مرتبہ دھونے کا ذکر. کس میں سختی زیادہ ہے, کس صورت میں؟ سات مرتبہ دھونے کے اندر سختی زیادہ ہے. معلوم ہو یہ ابتدائی اسلام سے متعلق ہیں, جب حکم بڑا سخت تھا, حتیٰ کہ کتوں کو قتل کر دینے کا حکم تھا بھائی, سمجھ میں آیا بھائی. اور بعد میں پھر جب لوگوں کے دلوں میں کتوں کی نفرت اچھی طرح بیٹھ گئی, تو پھر وہ معاملے کی وہ حکم میں وہ سختی نہ رہی, اور پھر کتے کو چوکی داری اور شکار وغیرہ کے لیے, حفاظت کے لیے رکھنے کی بھی اجازت دے دی گئی, کیونکہ اب لوگوں کے دلوں میں اس کی نفرت اچھی طرح بیٹھ چکی تھی. تو لہذا پہلے حکم میں سختی تھی, پھر نرمی کر دی گئی. تو بعض حدیث میں سات مرتبہ دھونے کا ذکر, بعض میں تین مرتبہ دھونے کا ذکر, معلوم ہوا. اور سات والے حکم کے اندر تو سختی ہے, معلوم ہوا اس کا تعلق اس ابتدائی زمانے سے ہے, اور تین والے حکم کے اندر نرمی ہے, معلوم ہوا اس کا تعلق آخر زمانے کے ساتھ ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی اچھی طرح. وسور الخنزیر نجس لانه نجس العين على ما مر, اور خنزیر جو ہے اس کا جھوٹا جو ہے وہ ناپاک ہے, لانه نجس العين, کیونکہ خنزیر جو ہے وہ نجس العين ہے, یعنی اس کی پوری ذات ہی نجس ہے, ناپاک ہے. على ما مر, بنا پر اس کے جو گزر گیا, پیچھے بیان ہوا تھا, صاحب ہدایہ نے بیان کیا تھا کہ خنزیر کی کھال دباغت دینے سے بھی پاک نہیں ہوتی, اور خنزیر نجس العین ہے. اور دلیل کیا ذکر کی تھی کہ قرآن کے اندر فَإِنَّهُ رِجْسٌ, کی ہا ضمیر کس کو لوٹ رہی ہے؟ خنزیر کو. تو معلوم وہ خنزیر پورا کا پورا ہی کیا ہے؟ نجس ہے, ناپاک ہے, نجس العین ہے. وَسُورُ سِبَاعِ الْبَحَائِمِ نَجِسٌ, سِبَاعِ بَحَائِم بھئی یہ شکار کرنے والے حیوانات, درندے, یعنی درندے. سباع البہائم کیا ہیں؟ درندے, چیرنے پھاڑنے والے, شکار کرنے والے جو حیوانات ہیں, درندے ہیں. ان کا جو جھوٹا ہے کہتے ہیں نجسن, یہ ناپاک ہے. خلافاً لشافعی رحمہ اللہ فیما سوی القلب والخنزیر, بخلاف امام شافعی رحمہ اللہ کے سوائے کتے اور خنزیر کے. امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک خنزیر جیسے نجس العین ہے, اسی طرح کتا بھی نجس العین ہے. وہ فرماتے ہیں یہ دو تو نجس العین ہے, لہذا ان کا جھوٹا وہ تو ناپاک ہے, لیکن اس کے علاوہ باقی جو درندے ہیں ان کا جھوٹا ناپاک نہیں ہے بھائی, کیونکہ وہ نجس بھی نہیں ہے, لیکن ہمارے نزدیک نجس ہیں بھائی, نجس ہیں. کیوں نجس ہیں؟ ہم کہتے ہیں دیکھو شریعت نے ان کا گوشت کھانے کی اجازت نہیں دی, معلوم ہو ان کو گوشت نجس ہے. اگر گوشت پاک ہوتا تو شریعت اجازت دیتی, شریعت نے اجازت نہیں دی, معلوم ہو ان کا گوشت کیا ہے؟ ناپاک ہے. اور لعاب بھی کس سے پیدا ہوتا ہے؟ گوشت سے ہی پیدا ہوتا ہے, تو لعاب کا بھی وہی حکم ہوگا, وہ نجس ہوگا. لہذا وہ جس برتن سے پانی پیے گا, وہ پانی کو اس کا لعاب لگے گا, وہ پانی بھی کیا ہو جائے گا؟ ناپاک ہو جائے گا. اس لیے ہم نے کہا ان کا جھوٹا نجس ہے بھائی. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ لِأَنَّ لَحْمَهُمَا نَجِسٌ, بھئی آپ کی کتابوں میں بھی لَحْمَهُمَا ہے جی, بھئی اگر یہ لَحْمَهُمَا ہو, کیونکہ ان دونوں کا گوشت نجس ہے, پھر تو یہ امام شافعی رحمہ اللہ کی دلیل بن جائے گی, کیونکہ ان کے نزدیک ان دو کا گوشت نجس ہے, باقی کا گوشت نجس نہیں. ہمارے نزدیک تو سب کا گوشت کھانے کی شریعت نے اجازت نہیں دی, تو سب کا گوشت کیا ہے؟ نجس ہے, ناپاک ہے. تو یہ امام شافعی رحمہ اللہ کی دلیل بن جائے گی. اور یہ مقام کون سا ہے؟ یعنی پھر اس کے بعد آگے اگر امام شافعی رحمہ اللہ کی دلیل ہوتی تو اس کا پھر جواب بھی ذکر کرتے, آگے جواب وغیرہ کچھ نہیں. اور تو یہاں یہ احناف کی دلیل یہاں ذکر ہونی چاہیے, نہ کہ امام
امام شافعی رحمہ اللہ کی دلیل کا یہ محل نہیں بھائی. اور تو عام یہاں آپ یہاں جتنے نسخے ہیں ان میں عموماً یہ ہما ہی کی ضمیر ہے, اور پھر یہ ضمیر لوٹتی ہے قلب اور خنزیر کی طرف, اور قلب اور خنزیر کے مسئلہ یہ تو ان کا جھوٹا نجس ہے, یہ تو کن کے نزدیک صرف امام, تو یہ تو ان کی دلیل بن جائے گی. تو عام نسخوں میں یہ ہما ضمیر ہی ہے. البتہ فتح القدیر جو مشہور شرح ہے ہدایہ کی, اس میں یہاں ہا ضمیر ہے واحد مؤنث کی, اور ہا ضمیر ہی یہاں ہونی چاہیے, اسی صورت میں یہ احناف کی دلیل بنے گی بھائی, اور یہ مقام بھی ہے احناف کی دلیل کا بھائی. تو یہ لحمہ ہا ہونا چاہیے, اور ہا ضمیر راجع ہے سباع بہائم کو بھائی, درندے بھائی, جمع ہے نا, اور جمع کو کون سی دلیل راجع کی جاتی, کون سی ضمیر لوٹائی جاتی ہے عربی میں, واحد مؤنث کے, کیونکہ جمع بتاویل جماعتن کے واحد مؤنث کے حکم میں ہوتی ہے. تو یہ لئن لحمہا ہونا چاہیے, لئن لحمہا نجسن, اس لیے کیونکہ ان درندوں کا جھوٹ, ان کا گوشت کیا ہے ناپاک ہے. وَمِنْهُ يَتَوَلَّدُ اللُّعَابُ, اور اسی گوشت سے لعاب پیدا ہوتا ہے. وَهُوَ الْمُعْتَبَرُ فِي الْبَابِ, اور وہی معتبر ہے اس باب کے اندر, اس باب میں یعنی جھوٹے کے بیان باب میں کس کا اعتبار ہے, جھوٹے کا پتہ کسی حیوان کے جھوٹے کا کیا حکم ہے, اس کا پتہ کس سے چلے گا, اس کے لعاب سے, کس سے, لعاب سے. اور وہ لعاب جو ہے وہ گوشت سے پیدا ہوتا ہے, اور لعاب ہی کا اعتبار ہے اس باب کے اندر, اور وہ لعاب کس سے پیدا ہوا, درندوں کا گوشت تو نجس ہے, لہذا اس سے پیدا ہونے والا لعاب بھی کیا ہوگا, نجس ہوگا, لہذا ان کا جھوٹا بھی نجس ہوگا بھائی. چلیے بس بھائی, ھذا هو المرام, اللہ اعلم بحقیقت الکلام.